أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى اور بدنصیبی سے دور رہے گا الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى جو سب سے بڑی آگ میں جلسے گا ثم لا يموت فيها ولا يحيى ثم لا يموت فيها پھر نہ وہ اس میں مرے گا اور نہ جیے گا قد افلح یقیناً وہ شخص کامیاب ہو گیا من تزکا جس نے پاکیزگی اختیار کی وذکر اسم ربہ فصلی وذکر اسم ربہ وذکر اسم ربہ اور جس نے اپنے رب کے نام کا ذکر کیا فصلی پھر نماز ادا کی بل تؤثرون الحياة الدنيا مگر تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو والآخرة خير وأبقى حالانکہ آخرت بہت بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے ان ھذا لفی الصحف الاولی یقیناً یہ تعلیم پہلے صحیفوں میں بھی ہے صحف ابراہیم و موسیٰ ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی صدق اللہ مولانا العزیز